एक्टिव न्यूज चैनल, खबरें वही जो होती हैं सच और असरदार। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयद शाह एक्टिव न्यूज में आपका खैर मकदम करता हूं। देखते हैं आज की زائد جہیز کے لیے مبینہ طور پر ہراسانی کا شکار ایک ماہ کی دلہن نے خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ امبر پیٹ پی ایس حدود میں پیش آیا، جہاں 32 سالہ مبین خالدہ بیگم نے کل شام انتہائی اقدام کر لیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق بابو نگر علاقے کے ساکن محمد صابر کی بیوی تھی، ان کی شادی ایک ماہ قبل ہوئی تھی۔ کل شام لڑکی نے اپنے آپ کو پھانسی لگا کر یہ انتہائی اقدام کر لیا۔ پولیس امبر پیٹ کا کہنا ہے کہ لڑکی کو زائد جہیز و ہراسانی کا سامنا تھا، جس سے تنگ آ کر اس نے انتہائی اقدام کر لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔